اور اللہ کے رسول محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پیش کریں جناب حافظ عمر فاروق آبان صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام حضرات کو محبت و عقیدت سے درود پڑھیں. میں بالکل مختصر وقت میں اپنے کلام کو پیش کروں گا. حمد کو رہنے دیتے ہیں اور ناز سے آغاز کر رہا ہوں. ایک بار محبت سے جس کے دل میں آقا کی جتنی محبت ہے محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. خوبصورت کلام ہے اردو میں, اس کے دو شعر. نبی کا لب پر جو ذکر محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت کلام ہے.
کہ میرے آقا مدنی دا ہر یار بڑا سونا. جڑا بندہ ہر یار نو سونا لگتا ہے وہی آ کے سبحان اللہ. میرے آقا مدنی دا ہر یار بڑا سونا, میرے آقا مدنی دا ہر یار بڑا سونا. صدیق عمر عثمان کرار بڑا سونا, میرے آقا مدنی دا ہر یار بڑا سونا. صدیق عمر عثمان کرار بڑا سونا. صاحب میری جان میں جاواں قربان, صاحب میری جان میں جاواں قربان. حضور کی اور حضرت ابو بکر صدیق کی محبت دیکھیں کہ ایک وقت جو محبت نہیں کرتا. جب ان ہستی کا نام آئے آپ نے سبحان اللہ کہنا ہے کہ او عشق دا پہنے امیتے کتی عمل جس تصدیق او عشق دا پہنے امیتے کتی عمل جس تصدیق نہیں کیتی کوئی تحقیق او دا نام ابو بکر صدیق. چاہتا ہوں سنیے گا کہ ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے. جو بندہ اس بات پر آج اس بات کا دعویٰ کرتا ہے پر محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. ہم ختم نبوت پہ جی جان لٹا دیں گے, ہم ختم نبوت پہ صدیق دکھا دیں گے, پوچھا
ہم صدیق دکھا دیں گے ہم ختم نبوت پہ خطاب کے لیے ملتمس ہوں۔